बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक के पहले पारे का तफसीरी खुलासा। आज हम कुरान पाक के पहले पारे का तफसीरी खुलासा पेश करेंगे, जिसमें सूरतुल फातिहा और सूरतुल बकरा के इब्तिदाई हिस्से के अहम पैगामात, अहकामात और वाक़यात को उजागर किया गया है। सूरतुल फातिहा ये तरतीब के एतबार से कुरान की सबसे पहली सूरत है। इसकी अहमियत का अंदाज़ा इससे लगाया जा सकता है कि इसकी क़िराअत को हर नमाज की हर रकत में वाजिब करार दिया गया है। ये सूरत 7 आयात पर मुश्तमिल है और एक हदीस कुदसी में इसे सलात से ताबीर किया गया है। अल्लाह ताला ने फरमाया, मैंने नमाज को अपने और अपने बंदे के दरमियान तकसीम कर दिया है। यानी जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ता है तो अल्लाह ताला की तरफ से निदा आती है कि मेरे बंदे ने मेरी हम्द बयान की, और जब बंदा अर्रहमानिर रहीम पढ़ता है तो अल्लाह ताला की तरफ से निदा आती है कि मेरे बंदे ने मेरी सना की, और जब बंदा मालिकी यौमिद्दीन पढ़ता है तो अल्लाह ताला की तरफ से निदा आती है कि मेरे बंदे ने मेरी अज़मत व जलालत बयान की, और जब बंदा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़ता है तो निदा आती है कि ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान मुश्तरक है, यानी इबादत सिर्फ मेरी की जाएगी और हर मुश्किल में मदद के तलबगार बंदे की मदद की जाएगी। और जब बंदा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम से वलद्दालीन तक पढ़ता है तो चूंकि ये कलिमाते दुआ हैं और बंदा अल्लाह ताला की तरफ से सिराते मुस्तकीम पर कायम व दायम रहने की दुआ मांगता है तो अल्लाह ताला की तरफ से निदा आती है कि ये मेरे बंदे के लिए है, और मेरे बंदे ने ये सवाल किया, वो उसे अता होगा। सूरतुल फातिहा को सूरतुल दुआ, सूरतुल शिफा, सूरतुल कंज, सूरतुल वाक़या, सूरतुल काफ़िया, सूरतुल रुक़या और सूरतुल हम्द के नामों से भी जिक्र किया गया है। इसमें अल्लाह ताला की हम्द व सना और उसकी अज़मत का बयान है। इस अमर का बयान है कि इबादत की हक़दार सिर्फ उसी की ज़ात पाक है और बिज़्ज़ात सिर्फ उसी से मदद तलब की जाए। इसमें अल्लाह की बारगाह से दुआ और इल्तिजा के आदाब बयान किए गए हैं। सूरतुल बकरा की दूसरी आयत में यह बताया गया कि अगर कुरान की हक्कानियत के दलाइल पर ठंडे दिल से गौर करे तो उस पर यह आया होगा कि इस किताब में शक व शुबे की कोई गुंजाइश नहीं है। कुफ़ार व मुशरिकीन मक्का कुरान के कलाम अल्लाह होने का इनकार करते थे और ये कहते थे कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना बनाया हुआ कलाम है। चुनाचे सूरतुल बकरा की आयात 22 और 23 में ऐसे तमाम मुआनिदीन और मुनकिरीन को चैलेंज किया गया कि अगर तुम्हें कुरान के कलाम अल्लाह होने में शक है तो तुम सब मिलकर इस जैसा कलाम बना कर ले आओ। और तारीख में ऐसा कोई हवाला नहीं है कि कुरान के इस चैलेंज को कबूल किया गया हो। आयत 3 से 5 में मोमिनीन की सिफात, ईमान बिल गैब, इकामत सलात, इन्फाक फी सबीलिल्लाह, कुतुब इलाहिया पर ईमान और आखरत पर ईमान का जिक्र है। आयत 5 और 6 में उन लोगों का जिक्र है जिनका कुफ्र ज़ाहिर व आया है और वो अपनी सरकशी में इस हद तक आगे बढ़ चुके हैं कि अब उनका हिदायत पाना अमलन नामुमकिन है और उन पर अबदी शकावत व बदबख्ती की मोहर लग चुकी है। आयत 8 से 20 में मुनाफिकीन का जिक्र है। ये इंसानियत का वो तबका है जिनके ज़ाहिर और बातन में तजाद है। दुनियावी मफाद के लिए ईमान का दावा करते हैं लेकिन दिल ईमान से खाली है। आयत 21 और 22 में तौहीद की दावत और शिर्क से बाज रहने का हुक्म दिया गया है। अल्लाह ताला की मुख्तलिफ नेमतों का जिक्र करके ये बताया कि नेमतें अता करने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है, वही हयात देने वाला है और वही मौत देने वाला है, और आखिरकार सबको उसी की अदालत में जाना है। आयत 30 से 39 में है कि फरिश्तों के सामने अल्लाह ताला ने ऐलान फरमाया कि मैं आदम को ज़मीन में अपना खलीफा बना रहा हूँ। फरिश्तों ने अपनी फहम के मुताबिक बारगाह इलाही में ये अर्ज़ किया कि बनी आदम ज़मीन में फसाद व खूनरेज़ी करेंगे और ए अल्लाह, हम हमा वक्त तेरी तस्बीह व तक़दीस में मशगूल रहते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं जिन असरार और हिकमतों को जानता हूँ तुम नहीं जानते, और फिर नेमत इल्म के ज़रिए आदम अलैहिस्सलाम की फजीलत और बरतरी को फरिश्तों पर साबित किया। फिर फरिश्तों को हुक्म हुआ कि आदम को सजदा करो, और इब्लीस लईन के सिवा तमाम मलाइक ने हुक्म रब्बानी की बिला चौंचरा तामील की। यह सजदा इबादत का नहीं था बल्कि सजदा ताज़ीमी था।
پھر آدم و حوا علیہم السلام کو جنت میں داخل کرنے اور وہاں ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتوں سے استفادہ کی اجازت کے ساتھ ساتھ ایک درخت کے قریب نہ جانے کی پابندی کا ذکر ہے۔ اسی کے ساتھ ابلیس لعین کے آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرنے، حضرت آدم و حوا علیہ السلام کو بہکانے اور جنت سے نکالے جانے کا ذکر ہے۔ پھر آدم علیہ السلام کو توبہ کے کلمات القاء کیے جانے، ان کلمات سے ان کی توبہ اور توبہ کی قبولیت کا ذکر ہے۔ یہ کلمات توبہ سورہ اعراف آیت 23 میں مذکور ہیں، جن کا ترجمہ یہ ہے کہ اے ہمارے پروردگار، ہم نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، پس اگر تو ہمیں نہ بخشے اور ہم پر رحم نہ فرمائے تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اس کے بعد بنی اسرائیل اور ان کی طرح طرح کی عہد شکنیوں، ان پر مختلف انعامات اور ان کی سرکشی کے مختلف انداز بیان کیے ہیں۔ پہلے تو اللہ تعالیٰ نے ان پر نازل کی گئی اپنی کئی نعمتوں کا ذکر فرمایا، جو یہ ہیں: فرعون اور فرعونیوں کے تسلط اور نسل کشی سے نجات دلانا، ان کے لیے سمندر کو پاٹ کر وادی سینا میں پہنچانا، وادی سینا میں ان پر طویل عرصے تک بادلوں کا سایہ فگن ہونا، من و سلوہ کی صورت میں تیار خانے نعمت کا نازل ہونا، چٹان پر عصائے موسیٰ کی ضرب سے 12 قبیلوں کے لیے 12 چشموں کا جاری ہونا، گائے ذبح کر کے اس کے مقتول پر لمس سے قاتل کا پتہ چلانا، ان کو اپنے عہد کے لوگوں پر فضیلت دینا، بنی اسرائیل میں بکثرت انبیاء کرام کی بصیت وغیرہ۔ پھر اس کے بعد ان کی سرکشی کا تفصیلی بیان ہوا، جس کی تفصیل یہ ہے: اللہ تعالیٰ سے کیے ہوئے عہد و پیمان کو توڑنا، ان کے علماء کے قول و فعل کا تضاد، دنیاوی مفاد کی لالچ میں بااثر لوگوں کے لیے احکام الہی میں رد و بدل یا احکام الہی کو جان بوجھ کر چھپانا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے تو ان کی عدم موجودگی میں بچھڑے کی پوجا کرنا، من و سلوہ کی گراں قدر و تیار سماوی نعمت کو ٹھکرا کر زمینی اجناس طلب کرنا، انبیاء کو ناحق قتل کرنا، سبت یعنی ہفتے کے دن کی حرمت کو پامال کرنا، گائے ذبح کرنے کے سیدھے سادے حکم کو ماننے کے بجائے اس کے بارے میں کئی سوالات اٹھانا، تورات اور انجیل میں سیدنا محمد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بیان کی گئی بشارتوں کو چھپانا، شوہر اور بیوی میں تفریق کے لیے جادو سیکھنا اور اس کا استعمال، اشارات و کنایات اور لفظی رد و بدل کے ذریعے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اہانت کرنا۔ چنانچہ آیت 104 میں واضح ارشاد ہوا کہ اے اہل ایمان، جب تمہیں نبی کی کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو دوبارہ بیان کے لیے راعنا یعنی ہماری رعایت کیجئے نہ کہو، کیونکہ اسے یہود اور منافقین اہانت کے معنی میں بھی استعمال کرتے ہیں، لہٰذا یوں کہو کہ یا رسول اللہ ہم پر توجہ فرمائیے۔ اور اس سے بھی زیادہ ادب کا تقاضا یہ ہے کہ پہلے ہی نبی کی بات کو خوب توجہ سے سنو، یعنی مومنوں کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایسا کلمہ استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے جس کو کوئی بد فطرت شخص اشارتاً، کنایتاً یا صراحتاً اہانت کے معنی میں استعمال کر سکتا ہو۔ پھر بتایا گیا کہ بچھڑے کی پرستش کے جرم کی توبہ اس طرح قبول ہوئی کہ انہوں نے اپنے ہاتھوں سے ایک دوسرے کو قتل کیا، ان کی صورتوں کو مسخ کر کے انہیں ذلیل بندر کی شکل دے دی گئی، اور پھر وہ موت سے ہمکنار ہوئے۔ بنی اسرائیل جبرائیل سے اس لیے عداوت رکھتے تھے کہ ان کے ذریعے بنی اسرائیل پر اللہ کا عذاب نازل ہوا، تو اللہ نے فرمایا کہ جبرائیل و میکائیل اللہ تعالیٰ ہی کے احکام کو نازل کرتے ہیں، پس جو ان کا دشمن ہے وہ اللہ کا دشمن ہے۔ بنی اسرائیل کی اس خوش فہمی کو بھی رد کیا گیا کہ وہ کسی استحقاق کے بغیر اللہ کے محبوب ہیں۔ اہل ایمان کو یہ بتایا گیا کہ جب تک تم یہود و نصارہ کی خواہشات کی پیروی نہ کر لو وہ تم سے راضی نہیں ہو سکتے۔ آیت 123 اور اس کے بعد کی آیات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے منصب امامت پر فائز کیے جانے کا تذکرہ ہے۔ حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کے بیت اللہ کو تعمیر کرنے کا ذکر ہے، اور اس امر کا بیان ہے کہ تعمیر بیت اللہ کے بعد انہوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا کی: اے ہمارے رب، ان یعنی اہل مکہ میں انہی میں ایک عظیم رسول کو مبعوث فرما جو ان لوگوں پر تیری آیات کی تلاوت کرے اور ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دے۔ اسی لیے رسول فرماتے تھے کہ میں حضرت عیسیٰ کی بشارت اور حضرت ابراہیم کی دعا کا ثمر ہوں۔ اس کے بعد اس صورت میں اولاد ابراہیم حضرت اسماعیل، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب اور ان کی اولاد حضرت موسیٰ، عیسیٰ و اجمالی طور پر دیگر انبیاء کرام علیہم السلام کا ذکر ہے، اور یہ بھی کہ اہل ایمان سب انبیاء پر ایمان لاتے ہیں اور ایمان کے لانے میں رسولوں کے درمیان کوئی تفریق نہیں کرتے۔
اور یہ بھی کہ سب کے سب پیغمبر ایک ہی دین اسلام کے علمبردار اور دائی تھے۔